ليذهبن كم الرجس وأهل البعير ويطهر اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل مرتاهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب أليم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يبتغون إلا وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا ونؤمن كما آمن السفهاء
ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى وما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أتاها ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون صم بكم عمي فهم لا يرجعون أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم ولا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فاتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين وإن
فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا وَلَن تَفْعَلُوا فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ أُعِدَّتْ لِلْكَافِرِينَ وَبَشِّرِ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ أَنَّ لَهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ كُلَّمَا رُزِقُوا مِنْهَا مِنْ ثَمَرَةٍ رِزْقًا قَالُوا هَذَا الَّذِي رُزِقْنَا مِنْ قَبْلُ وَأُوتُوا بِهِ مُتَشَابِهًا وَلَهُمْ فِيهَا أَزْوَاجٌ مُطَهَّرَةٌ وَهُمْ فِيهَا خَالِدُونَ إِنَّ اللَّهَ لَا يَسْتَحْيِي أَن يَضْرِبَ مَثَلًا مَّا بَعُوضَةً وَمَا فَوْقَهَا وَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا فَيَعْلَمُونَ أَنَّهُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّهِمْ وَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا فَيَقُولُونَ مَاذَا أَرَادَ اللَّهُ بِهَذَا مَثَلًا يُزِلُّ بِهِ كَثِيرًا وَيَهْدِي بِهِ كَثِيرًا وَمَا يُزِلُّ بِهِ إِلَّا الْفَاسِقِينَ صدق الله العلي العظيم رحم الله من كرع الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم رحم الله من قرأ الفاتحة لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حمدا لك يا ذا الجود والإحسان والفضل والطول والامتنان
وصلاة وسلاما على من لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى حبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا وطبيب نفوسنا مولانا ومولى الثقلين جد الحسن والحسين ابي القاسم المصطفى محمد اللهم صل على محمد وعلى آله الذين غضب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا لا سيما على الإمام المنتظر والحجة الثاني عشر واللعنة الدائمة الباقية على أعدائهم ومنكري فضائلهم ومصائبهم وغاصبي حقوقهم من الأزل إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه ومتقن خطابه وقوله الحق وهو أصدق القائلين بسم الله الرحمن الرحيم حاميم عين سين قاف وقال سبحانه وتعالى أيضا بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون صلوات اللهم صل على محمد لائق صد احترام مومنین اور مومنات پروردگار عالم کا یہ شکر ہے کہ اس نے ہمیں حمد ہے تمام تر اس پروردگار عالم کے لیے کہ جس نے ہمیں ایک مرتبہ پھر سے اپنا یہ مبارک مہینہ دکھلایا ہے پروردگار عالم کہ جو خالق ارض و سما ہے اکرم الاکرمین ہے اسماء السامعین ہے ابصر الناظرین ہے اول الاولین ہے آخر الآخرین ہے اودے آباد تک اس کی حکومت کا پھیلاؤ ہے اور مولا امیر المومنین حضرت سرکار علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام مولا جیسا کہ دعائے کمیل میں ارشاد فرمایا کہ لا یمکن الفرار من حکومتک اے پروردگار تیری حکومت سے فرار اور تیری حکومت سے فرار اختیار کرنا ناممکن ہے میں جہاں گیا تیری حکومت کو پایا تمام تر حمد و ثنا اس رب ذو الجلال کے لیے ہے کہ تمام تر صحت و عافیت کے ساتھ ہمیں ایک مرتبہ پھر سے اپنا مبارک وہ مہینہ عطا فرمایا کہ جس کے لیے رسول گرامی قدر نے شعبان المعظم کے آخری جمعہ کے دن جو خطبہ ارشاد فرمایا اس میں یہ ارشاد فرمایا کہ ایها الناس قد اقبل الیکم شهر اللہ بالبرکت والمغفرت والرحمہ اے انسانوں یہاں پر رسول گرامی قدر نے یہ نہیں کہا اے مسلمانوں فرمایا اے انسانوں تمہاری طرف رب ذوالجلال کا مبارک مہینہ برکتوں کے ساتھ رحمتوں کے ساتھ اور مغفرتوں کے ساتھ آ رہا ہے بالبرکت والرحمت والمغفرہ ودعیتم فیہ الی ضیافت اللہ اور یہ وہ مہینہ ہے کہ جس مہینے میں تمہیں اس کی مہمانی کے لیے بلایا گیا ہے یعنی یہ وہ مہینہ ہے کہ جس مہینے میں سارے کے سارے مسلمان نہیں سارے کے سارے انسان مہمان ہیں اور وہ رب الارباب رب ذوالجلال میزبان ہیں اور یہ وہ مہینہ ہے کہ جس مہینے کے لیے پروردگار عالم کے حبیب ارشاد فرماتے ہیں کہ نومکم فیہ تسبیح انفاسکم فیہ تسبیح نومکم فیہ عبادہ کہ یہ وہ مہینہ ہے جس میں تمہارا سانسیں لینا تسبیح ہے اور تمہارا نیند کرنا عبادت ہے
تو ذرا سوچئے کہ جس مہینے میں نیند کرنا عبادت ہو اس میں عبادت کرنا کیسا بڑا ہو عبادت کرنا ہوگا. اور وہ مہینہ کہ جس مہینے میں سانس لینا بھی تسبیح ہو اس مہینے میں تسبیح کرنے کا کیا ثواب ہوگا. اور یہ وہ مہینہ ہے کہ جس مہینے میں قرآن کریم کی ایک آیت کی تلاوت کرنا کل قرآن کریم کی تلاوت کے ثواب کے برابر قرار دیا گیا. اور یہی وہ مہینہ ہے کہ جس مہینے کے لیے رسالت مآب نے فرمایا اور آئمہ اطہار علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ ہر شے کی ہر چیز کی ایک بہار ہوتی ہے اور قرآن کریم کی بہار ماہ مبارک رمضان ہے. بہار قرآن ماہ رمضان. اور وہ مہینہ کہ جس مہینے کے بارے میں خود مولا کائنات علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ رسول گرامی قدر جب خطبہ فرما رہے ہیں ارشاد فرما رہے ہیں تو ایک وہ موقع آیا کہ جب میں نے بلند ہو کر پوچھا رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہ یا رسول اللہ بیان فرمائیے بتلائیے کہ اس مہینے میں کون سا عمل سب سے زیادہ بڑا عمل ہے, سب سے بڑا عمل کون سا عمل ہے, اس مہینے میں سب سے زیادہ ثواب رکھنے والا عمل کون سا عمل ہے. تو رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آقا مولا ارشاد فرماتے کہ اس مہینے میں الورع عن من معاصیت اللہ یا عن معاصیت اللہ, کہ اللہ کی معاصیتوں سے اللہ کی بارگاہ میں سرکشیوں سے اور گناہوں سے انسان کو پرہیز کرنا چاہیے. یہ وہ مہینہ ہے کہ جس میں سب سے بڑا ثواب جو ہے وہ کیا ہے, کسی شے کے کرنے کے بارے میں نہیں کہا, نہ کرنے کے بارے میں کہا. کیا نہ کرنے کے بارے میں؟ اس کی معصیتیں نہ کرو تو سب سے بڑا عمل تم نے انجام دیا. یعنی کہ یہ وہ مہینہ ہے کہ جو مہینہ ہمیں اور آپ کو پاک کرنے کے لیے آ رہا ہے, برکتیں لے کر آ رہا ہے, رحمتیں لے کر آ رہا ہے, مغفرتیں لے کر آ رہا ہے, اور یہ خود ہماری طرف آ رہا ہے, ہم اس کی طرف نہیں جا رہے ہیں. یہ ذرا سوچئے گا کہ ہمیں جو مہمان بنایا گیا ہے تو مہمان بنا کر پروردگار عالم نے کہا ہے کہ یہ مہینہ خود چل کر تم تک آئے گا. یہ یاد رکھنا. دیکھیں اس زمانے میں, اس دہر میں, اس عالم میں دو طرح کی حرم ہیں. ایک ہے حرم جسے حرم زمانی کہا جاتا ہے اور ایک ہے حرم جسے حرم مکانی کہا جاتا ہے. یعنی کہ حرم مکانی کیا, آپ مکہ مکرمہ چلے گئے, خانہ کعبہ پہنچ گئے, مسجد الحرام چلے گئے, یہ وہ جگہ ہے کہ جو حرم مکانی ہے, جگہ کے اعتبار سے جو احترام والی جگہ ہے. حرم کسے کہا جاتا ہے؟ احترام والی کسی شے کو حرم کہا جاتا ہے, جو قابل احترام ہو, صاحب احترام ہو, ریسپیکٹیبل ریسپیکٹفل ہو اور اپنا ایک احترام رکھتی ہو, اسے حرم کہا جاتا ہے. مکہ مکرمہ حرم رب ذو الجلال کا, مدینہ منورہ مسجد نبوی, مدینہ منورہ یہ رسول گرامی کا قدر کا حرم, مگر کون سا حرم؟ حرم مکانی, جگہ کے اعتبار سے حرم. اب عبداللہ حسین علیہ الصلوۃ والسلام سرکار کی قبر اثر, یہ حرم احترام والی جگہ مگر حرم مکانی. مسجد کوفہ احترام والی جگہ حرم مکانی, بیت المقدس حرم والی جگہ حرم مکانی احترام والی جگہ. اسی طرح سے مسجد سہلا دیکھ لیجئے, جتنے اس دنیا کے اندر آئمہ اطہار علیہ الصلوۃ والسلام کے روضہ مقدسہ ہیں, یہ سارے کے سارے حرم مکانی ہیں. اور حرم زمانی کیا ہوا؟ جو زمانے کے اعتبار سے احترام والا وقت ہے, احترام والا زمانہ ہے, احترام والا پیریڈ ہے. اور وہ احترام والا پیریڈ کیا کیا مثالیں ہو سکتی ہیں؟ عرفہ کا دن احترام والا دن ہے, 15 شعبان کا دن احترام والا دن ہے, شب قدر کی رات احترام والی رات ہے, اور ماہ مبارک رمضان احترام والے اوقات ہیں. یہ پورا کا پورا مہینہ, یہ 30 کے 30 روز و شب پروردگار عالم نے ان 30 روز و شب کو احترام والے بنا کر ہماری طرف بھیجا ہے. حرم مکانی اور حرم زمانی میں فرق یہ ہے کہ حرم مکانی وہ ہوتا ہے کہ جس کی طرف چل کر انسان جاتا ہے, اور حرم زمانی وہ ہوتا ہے کہ جو چل کر انسان کی طرف آتا ہے. تو کیا خوشا نصیب ہمارے اور آپ کے. اور خود رسالت مآب نے تو کیا فرمایا, ایوہ الناس, اے انسانوں تم قدر جانو کہ یہ اللہ کا مہینہ مہمان بنا رہا ہے تم سب کو. یہ اور بات ہے کہ اس کا احساس سارے نہیں کر رہے, سب کو اندازہ نہیں ہو رہا اس بات کا, لیکن یہ وہ راتیں اور یہ وہ ساعتیں. اب ذرا اس میں ایک بات اور ہے غور کرنے کی, اور وہ کیا بات ہے کہ وہ ہمیں اپنا مہمان بنا رہا ہے, وہ خود میزبان بن رہا ہے. اور اس دنیا کے اندر جتنے بھی آپ مہمان نوازیوں کے سلسلے دیکھتے ہیں,
ان میں تو ہمیشہ یہی کیا جاتا ہے, اور ہمارے بھی یہی دستور ہے اپنے گھروں میں کہ جب ہم کسی کو مہمان بنا کر بلاتے ہیں یا کسی کو مہمانی کا شرف دیتے ہیں تو جب اسے بلاتے ہیں اور اسے اپنا مہمان بناتے ہیں تو دسترخوان لگا کر اس کے سامنے انواع و اقسام کی غذائیں رکھ دیتے ہیں. اور پروردگار عالم جب اپنے بندے کو مہمان بنا رہا ہے, وہ کہ جو سب کا خالق ہے, جو سب کا رب ہے, ارباب کا رب ہے, وہ پروردگار عالم یہ کہہ رہا ہے کہ تم میرے مہمان ہو. اور جب اس کی بارگاہ میں انسان جائے گا تو کیا کچھ نعمتیں نہیں رکھی ہوں گی. لیکن جب انسان اس دسترخوان پر پہنچتا ہے کہ جسے ماہ مبارک رمضان کہا جاتا ہے, اور جب اپنی آنکھیں کھولتا ہے اس ماہ مبارک کے اندر, تو کیا دیکھتا ہے کہ مجھے مہمان بنا کر پروردگار عالم نے کچھ کھلایا پلایا نہیں ہے, بلکہ یہ کہا ہے کہ فجر سے لے کر مغرب تک بھوکے بھی رہو گے, پیاسے بھی رہو گے. اے پروردگار, تو اپنے بندوں کو بلا کر, جو تیرے بندے جب کسی کو مہمان بنا کر بلاتے ہیں تو کھلاتے پلاتے ہیں, اور تو اپنے بندے کو جب مہمان بنا رہے تو کھلا پلا نہیں رہا ہے بلکہ الٹا اسے بھوکا پیاسا رکھ رہا ہے. تو یہ سوال تو بجا ہے, اپنی جگہ پر ہے کہ اے پروردگار, کیا چاہتا ہے تو اپنے بندے کو کیا ایسا دینا چاہتا ہے؟ یہ تو طے بات ہے نا کہ اس سے بدگمانی تو نہیں ہے, اس سے بے راہ روی تو نہیں ہے, سوء ظن تو پروردگار عالم سے کیا انسان کرے گا, اچھا ہی سوچے گا اس کے بارے میں کہ جس سے اچھا کوئی نہیں ہے. تو پروردگار عالم تو بتلا کہ یقیناً کھانا پینا تو نے نہیں دیا ہے تو اس سے بہتر کچھ عطا کیا ہے, کیا دیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم, کتبہ علیکم الصیام یا ایھا الذین آمنوا, کتبہ علیکم الصیام کما کتبہ علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. میں تمہیں کھانا پینا تو نہیں دے رہا ہوں مگر تمہیں وہ گفٹ دے رہا ہوں اور وہ تحفہ دے رہا ہوں جسے تقویٰ کہا جاتا ہے, تقویٰ الہی کہا جاتا ہے. اور یہ اس وقت تک تمہیں نہیں ملے گا جب تک تم بھوکے نہ رہ لو گے, جب تک تم پیاسے نہ رہ لو گے. جب تم بھوک اور پیاس کو برداشت کرو گے تو اس سے کئی گنا بڑی نعمت تمہیں اور اس سے کئی گنا بڑا تحفہ تمہیں عطا کیا جائے گا, اور اس تحفہ الہی کا نام ہے تقویٰ. یہ تقویٰ کیا ہے؟ یہ وہ فیول ہے انسان کی زندگی کا, رننگ فیول, کہ جس فیول کے ذریعے سے انسان اپنی زندگی کو ٹھیک سمت کے اندر, صحیح ڈائریکشن کے اندر اور صحیح سمت کے اندر چلا سکتا ہے. جہاں پر جیسے ہی کوئی کام کرنے کا انسان کے ذہن میں خیال آیا, اس خیال سے پہلے انسان نے یہ سوچ لیا کہ یہ رب ذوالجلال کی مرضیوں کے حصول کا سبب بنے گا یا اس کی ناراضگی کا سبب بنے گا, اور جیسے ہی اس نے یہ دیکھ لیا کہ یہ رب ذوالجلال کو راضی کرنے والا عمل نہیں, ناراض کرنے والا عمل ہے, اگر صاحب تقویٰ ہوا تو خود بخود اس کام کو چھوڑ دے گا. اب ذرا یہاں پر دیکھیے کہ ایک مرتبہ یہ ہو سکتا تھا, اب ایک وجہ صرف اور صرف ہم فلسفہ روزہ کے اعتبار سے آپ کی خدمت میں جو بات عرض کر رہے ہیں وہ عرض کر دیں, اور اس کے بعد پھر ہم اس سورے کی طرف بڑھ جائیں کہ جس سورے کے تفسیر کہیے یا اس کے مفاہیم کو آپ کی خدمت میں انشاءاللہ آج سے 10 روز تک بیان کرنے کا سعادت اور شرف حاصل کرنے جا رہے ہیں. تو وہ دو جملے کیا ہیں, وہ دو جملے ان میں سے ایک جملہ یہ ہے کہ اے پروردگار, تو نے پھر روزہ رکھنے کا کہا کیوں؟ آپ جا کر توضیح المسائل کے اندر دیکھ لیجئے کہ جو ہم انسان کے لیے سب سے پہلا ریفرنس آف کانٹیکسٹ ہو سکتا ہے کسی بھی بات کو, فقہی مسئلے کو چیک کرنے کے لیے انسان کے لیے پہلا ریفرنس کون سا ہوتا ہے؟ عموماً توضیح المسائل. تو توضیح المسائل کے اندر انسان جا کر دیکھے کیا لکھا ہوا ہے, انسان اپنے اظہار تذلل کے لیے, انسان روزے کی کیا نیت ہے, روزہ کیوں واجب کیا گیا؟ انسان کے اظہار تذلل کے لیے, انکساری کے لیے, خضوع و خشوع کے لیے, یعنی اپنے چھوٹے ظاہر کر کیے جانے کے لیے پروردگار عالم کی بارگاہ میں انسان خود کو اتنا چھوٹا ظاہر کرے, تذلل کے لیے, اظہار تذلل کے لیے روزہ رکھے. اور اگر کوئی وجہ نہ بتائی جائے پھر آپ کیا کہیں گے کہ میں روزہ نہیں رکھوں گا, مجھے تو اللہ نے کوئی وجہ ہی نہیں بتائی. اگر کبھی کوئی عبادت ایسی ہو کہ جس عبادت کے بارے میں آپ کتاب علل الشرائع چیک کر لیں, عیون اخبار رضا کا آخری حصہ دیکھ لیں کہ جس کے اندر جو فلسفہ احکام ہیں وہ لکھے ہوئے, اور اس طرح کی بہت ساری ایسی کتابیں اور احادیث اور روایات کے, جن روایات کے اندر فلسفہ یا جس کے اندر سبب لکھا ہوا ہے کہ اس عبادت کا کیا سبب ہے, اگر وہاں پر وہ سبب نہیں لکھا ہوا ہے, اگر وہ وجہ نہیں لکھی ہوئی ہے کہ یہ عبادت پروردگار عالم نے اس وجہ سے واجب کی اپنے بندوں پر, تو کیا ہم اور آپ اس عبادت کو انجام ہی نہیں دیں گے؟
نہیں. اس کا مطلب کیا ہوا؟ اس کا مطلب یہ ہوا کہ روزہ اس لیے رکھا جاتا ہے بس اور بس اس لیے کہ اس نے کہا ہے تو رکھنا ہے. اور یہ بات وہ بات ہے کہ اس وجہ سے یہ روزے کی عبادت باقی ساری عبادتوں سے ایسے الگ تھلگ ہو جاتی ہے کہ باقی ساری عبادتوں میں کچھ کرنا ہے، روزے کی عبادت میں کچھ نہیں کرنا ہے. وہاں پر حج میں عمرے میں جا کر طواف کرنا ہے، سعی کرنی ہے، نماز طواف پڑھنی ہے، تقصیر کرنی ہے، حلق کرنا ہے، طواف النساء کرنا ہے، اس کی نماز پڑھنی ہے. یہاں روزے میں کھانا نہیں ہے، پینا نہیں ہے، اور بہت ساری جو محرمات روزہ ہیں، مبتلات روزہ ہیں، ان سے پرہیز کرنا ہے. تو کام نہیں کرنے، وہ ایک ایک تو یہ بات ہو گئی. دوسری بات یہ ہو گئی کہ روزے کے بارے میں حدیث ہے، اور وہ حدیث یہ ہے کہ الصوم لی، روزہ صرف اور صرف میرے لیے، الصوم لی وانا اجزی بے، اور میں ہی اس کی جزا دینے والا ہوں. الصوم لی، روزہ بس اور بس میرے لیے. آپ مجھے بتائیے، نماز پڑھتا ہوا انسان آپ بتائے گا بھی نہیں کوئی، اگر آپ کو کہ وہ نماز پڑھ رہا ہے، آپ اس کو دیکھیں گے آپ کو پتا چل جائے گا یہ نماز پڑھ رہا ہے. طواف کرنے والا ہوگا، طواف کر رہا ہوگا، آپ اسے دیکھیں گے کعبے کے چکر لگا رہا ہے، آپ سمجھ جائیں گے کہ یا طواف کر رہا ہے، عمرہ کر رہا ہے، یا حج کر رہا ہے. خمس دیتا ہوا شخص نظر آ جائے گا، زکات ادا کرتا ہوا شخص نظر آ جائے گا، اور بہت سارے جو احکام اسلامی ہیں، امور شریعت ہیں، ان کو انجام دیتا ہوا شخص جب آپ اس کو دیکھیں گے تو آپ کو پتا چل جائے گا کہ یہ عبادت انجام دے رہا ہے. مگر روزہ رکھا ہوا شخص نہ کسی کی پیشانی پر لکھا ہوا ہے کہ روزہ رکھ رہا ہے، نہ کسی کے رخسار پر لکھا ہوا ہے کہ روزہ رکھ رہا ہے، نہ کسی کے انسان کے سینے پر لکھا ہوا ہے کہ روزہ رکھ رہا ہے، کہیں نہیں لکھا ہوا، کہیں لکھا ہوا ہی نہیں ہے، کسی کو پتا ہی نہیں چلے گا، بس چل رہا ہے، پھر رہا ہے، آ رہا ہے، جا رہا ہے. جیسے روزانہ آپ اس کو دیکھتے ہیں اپنے آفس میں، ماہ رمضان میں بھی آپ کو نظر آئے گا کہ آیا ہوا ہے، کام کر رہا ہے، وقت پر آیا، وقت پر چلا گیا، خلاص. لیکن روزے سے تھا. تو پورے روزے میں کچھ عبادتیں ہیں یا زیادہ تر وہ ہیں جو نہیں کرنی ہے، بس ایک کام کرنا ہے، اور وہ کیا ہے؟ نیت. جو کرنا ہے وہ ہے نیت، اور نیت خالص ہے. یہ والی نیت تو اتنی خالص ہے کہ اگر کوئی واش روم میں جا کر پانی پی کر آ جائے، کھانا کھا کر آ جائے، چھپ جائے، اور چھپ کے کہیں برگر کھا کر آ جائے، فرینچ فرائز کھا کر آ جائے، تو دنیا کا کوئی انسان پتہ نہیں لگا سکتا. لیکن اگر کوئی شخص خالص ہے تب ہی وہ روزہ رکھ سکتا ہے. اسی لیے پروردگار عالم نے کسی اور عبادت کے لیے نہیں کہا الصلاۃ لی وانا اجزی، الحج لی وانا اجزی. اگر کہا تو روزے کی عبادت کے لیے کہا کہ روزہ میرے لیے ہے، اس لیے کہ میری ہی ساتھ خالص ہے، تبھی تو اس نے روزہ رکھا ہے، ورنہ تنہائی میں جا کر کوئی بھی کام کر لے، کسی کو کس نے روکا ہے. بالکل اسی طرح سے یہ کہا جاتا ہے کہ الصوم لی وانا اجزی بے، ایک دوسری ترکیب بھی ہے اس جملے کی، ایک دوسری ترکیب بھی ہے. علماء کرام فرماتے ہیں کہ الصوم لی وانا اجزی بے، کہ روزہ میرے لیے اور میں ہی اس کی جزا دوں گا. مطلب کیا بھائی؟ تو نے میرے بندوں پہ ہاتھ اٹھایا، اب یہ جانے تم جانو، نہیں تم نے میرے اوپر ہاتھ اٹھایا، اب دیکھو یہ معاملہ تو میرا اور تمہارا ہو گیا. یہ معاملہ عموماً ایسے کہا جاتا ہے. ویسے تو معاف کر دینا تقویٰ سے بہت زیادہ قریب ہے، لیکن بہرحال اگر کوئی یہ کہے کہ تم نے جو معاملہ کر دیا، اب اس بات کے بعد اب معاملہ تمہارا اور میرا ہو گیا، اب میں خود آؤں گا یہ معاملہ نمٹانے کے لیے، اسی طرح پروردگار عالم کہہ رہا ہے یہ چونکہ اس نے عبادت میرے لیے خالصتاً انجام دی ہے، لہذا اب اس کی جزا میں خود دوں گا. پروردگار کہہ رہا ہے تو نے میرے لیے بھوک اور پیاس کو برداشت کیا، تو نے میرے لیے یہ سارے کے سارے دن کے اندر جو میں نے تجھ پہ پابندیاں لگائی تھیں، حالانکہ حلال نعمتیں تھیں، حالانکہ یہ تیرے لیے حلال تھا استعمال کرنا، مگر چونکہ میں نے کہہ دیا کہ نہیں کھانا ہے تو رک گیا، میں نے کہہ دیا کہ نہیں پینا ہے تو رک گیا. تیرا خلوص تھا میرے ساتھ، تو خالص تھی عبادت مجھ سے، تو فرض ہے میرا کہ میں خود اس کی جزا دوں. ایک تو یہ ترکیب ہو گئی. اسی جملے کی ایک دوسری ترکیب ہے، اور وہ دوسری ترکیب کیا ہے؟ الصوم لی وانا اجزابے، اجزیبے اور اجزابے، روزہ میرے لیے ہے اور میں خود اس کی جزا ہوں. یعنی کہ جو روزہ خالصتاً میرے لیے رکھتا ہے تو اس کو جزا میں خود مل جاتا ہوں. یعنی جو روزہ رکھتا ہے اس کو جزا میں دوں گا،
اور جو روزہ میرے لیے رکھتا ہے میں خود اس کی جزا بن جاؤں گا. اے پروردگار تو بتا تو اپنے بندے کو کیسے جزا عطا کرے گا. عجب نہیں آواز قدرت آئے پروردگار عالم ارشاد فرمائے گا کہ میری رضائیں اس کے نام ہو جائے گی, میری مرضیاں اس کے نام ہو جائے گی, میری خوشنودی اس کے نام ہو جائے گی, میری نظر کرم کا مرکز وہ انسان بن جائے گا. لہذا انسان جب روزہ رکھے تو اس انداز سے رکھے. ہم عموماً بچوں کو یہی پوچھتے ہیں نا کہ بیٹا روزہ رکھا ہے, بچے کہتے ہیں جی رکھا ہے, تو ہم ان سے پھر کیا پوچھتے ہیں کہ کہاں رکھا ہے, تو وہ خاموش ہو جاتا ہے, بچہ پزل ہو جاتا ہے کہ آج تک یہ نہیں سوچا تھا کہ کہاں رکھا ہے, اس لیے کہ یہ کوئی چیز نہیں ہے رکھنے والی. تو کیا رکھا اور کہاں رکھا یہ کبھی بچے نے سوچا ہی نہیں, اس لیے کہ وہ بچہ اتنا خالص تھا پروردگار عالم کے ساتھ یا اپنے ماں باپ کے ساتھ اتنا خالص تھا, اس کی نیت اتنی صاف تھی کہ اس نے یہ سوچا ہی نہیں کہ یہ روزہ رکھنا ہے اور کہاں رکھنا ہے. جب مجھ سے رکھوایا جا رہا ہے تو میں پلٹ کر پوچھوں کہ بابا جی رکھنا کہاں ہے, اما جان رکھنا کہاں ہے, بچے نے کبھی یہ نہیں پوچھا کہ رکھنا کہاں ہے, لیکن بڑے ہو کر اسے یہ سمجھ میں آ گیا کہ رکھنا ہے. کیا رکھنا ہے؟ اس کی بات کا پاس رکھنا ہے, اس کے کہے کی لاج رکھنا ہے, اس کے کہے اس کے حکم کی آبرو رکھنا ہے. اور جب انسان اس کی حکم کی آبرو رکھتا ہے تو پھر پروردگار عالم بھی اپنے بندے کو کیسے نوازتا ہے, کہتا ہے وَأَنَا أَجْزِي, روزے نماز کی جزا کے لیے نہیں کہا کہ میں خود دوں گا, حج کے لیے نہیں کہا کہ میں خود اس کو جزا دوں گا, روزے کے لیے کہا وَأَنَا أَجْزِي اور میں خود اس کو یہ جزا دوں گا, یا یہ کہ میں خود اس کی جزا بن جاؤں گا, روزے کی جزا میں خود بن جاؤں گا. بس پروردگار عالم سے یہی دعا ہے کہ بارِ الٰہی تجھے واسطہ ہے محمد و آل محمد علیہ السلام کا, ہم سب کو اپنے خالص عبادت گزاروں میں شمار فرما, اور ہم لوگوں کو اس طرح سے روزہ رکھنے کی توفیق عطا فرما جیسا کہ رسالت مآب نے خطبہ شعبانیہ کے اندر ارشاد فرمایا کہ روزہ صرف اور صرف انسان اپنے پیٹ کا روزہ نہ رکھے کہ بھوک اور پیاس کا روزہ ہو, بلکہ اس کی آنکھوں کا روزہ بھی ہو, اس کی زبان کا روزہ بھی ہو, اس کے ہاتھوں کا روزہ بھی ہو, اس کے اعضاء و جوارے کا بھی روزہ ہو, اس کے کانوں کا بھی روزہ ہو, اور اس سے اور آگے بڑھ جائیے تو اس کی نیتوں کا بھی روزہ ہو, اس کے سوچ کا روزہ بھی ہو, اس کے دل کے خیالات کا روزہ بھی ہو, کہ تصورات میں بھی اپنے کسی بندہ مومن کے بارے میں برا گمان اور برا خیال نہ کرے. لہذا یہی خطبہ شعبانیہ ہے کہ جس کے آخر کے اندر مولا کائنات علیہ الصلوۃ والسلام کو رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم نے خبر دی تھی کہ اے علی ایک ایسا ہی مہینہ ہوگا ماہ رمضان کا کہ جس مہینے میں تیری داڑھی کو خون سے خضاب کیا جائے. ابھی ہم منزل مصائب سے کچھ دور ہیں, لیکن انشاءاللہ آج کی مجلس کے آخر میں یہ دو جملے اسی مصائب کے آپ سماعت فرمائیے گا. لیکن پروردگار عالم نے اس پورے سیناریو کے اندر کیا فرمایا, لعلکم تتقون, گارنٹی نہیں ہے کہ تقویٰ حاصل ہو جائے گا, شاید تم تقویٰ صاحبان تقویٰ میں سے ہو جاؤ, شاید. یعنی یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام, خدا کہہ دیتا بھائی جان روزہ رکھنا ہے, ختم ہو گئی بات, ویٹو پاور ہے, بٹن دب گیا ہے. نہیں, ایسا نہیں کہا خدا نے, مسلط نہیں کیا خدا نے, بڑی محبت کے ساتھ بات کی, اے ایمان والو, یا ایھا الذین آمنوا, اے وہ جو ایمان لائے ہو, دیکھو کتب علیکم الصیام, تم پر روزے لکھ دیے گئے, کما کتب علی الذین من قبلکم, دیکھو یہ جو روزہ رکھنے کی جو مشقت ہے یہ صرف تم پر نہیں ڈالی گئی ہے بلکہ تم سے پہلے کی جو آئی تھی نا امتیں ان پر بھی یہ مشکل اور مشقت ڈالی گئی تھی. خدا اپنے بندوں سے بات کرنے میں کتنا محبت بھرا لہجہ اختیار کر رہا ہے, چھٹے امام صادق آل محمد امام جعفر صادق علیہ السلام والا ساتھ کہ یہ جو ندا جس طرح سے پروردگار عالم نے اپنے بندے کو پکارا ہے نا اس آیت کے اندر, اس انداز تخاطب نے, اس طریقہ خطاب نے روزے کی جتنی سختیاں تھیں ان کو دور کر دیا. یعنی خدا نے اتنے پیار سے کہا میرے بندے تجھ پہ روزے واجب کر دیا, میں نے دیکھ تجھ پہ روزے واجب کر دیے, اور صرف تجھ پہ واجب نہیں ہے, پہلی والی امت پر بھی واجب تھے, تو دیکھیے تو روزے رکھ لینا, شاید تو تقویٰ گزار بن جائے, شاید تو صاحبان تقویٰ میں سے ہو جائے. یعنی یہ روزہ جو ہے نا
یہ تقوی تک پہنچنے کے راستوں میں سے ایک راستہ ہے. اور اگر تو نے اس راستے کو اختیار کیا اور جو اس کی شرائط تھی, یعنی کہ روزہ رکھ لینا صرف بھوک پیاس نہیں ہے جو صاحبان صاحب تقوا بنا دے گا, بلکہ اس کی کچھ شرائط ہیں, ان شرائط کو اگر پورا کیا اور ادا کیا اور انجام دیا, تب یاد رکھنا پھر لعلکم نہیں ہے, پھر یقیناً تقوا ملے گا پروردگار کی جانب سے. اب ہم آ جائیں, ایک تو انداز ہے اس کا اپنے بندوں سے جو عام بندوں سے خطاب کرتا ہے, اور ایک انداز ہے اس کے خطاب کا جو خاص بندوں سے خطاب کرتا ہے. جب عام بندوں سے خطاب کرتا ہے تو اس کا انداز اور ہوتا ہے, جب خواص سے خطاب کرتا ہے تو اس کا انداز اور ہے. انشاءاللہ اس ہمارے 10 راتوں کے درمیان قرآن کریم کے جس سورے کو ہم نے موضوع قرار دینا ہے, بتائید محمد و آل محمد علیہ السلام و بتوفیق اللہ عز و جل, وہ ہے سورہ شورا. یہ سورہ شورا وہ ہے کہ جس سورے کا نشان ہے 42, 42 نمبر کا یہ سورہ ہے, اور مکی سورہ ہے یہ, اور اس سورے کے اندر 53 آیت ہیں. اب جب میں آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں کہ ایک خطاب کا انداز ہے پروردگار عالم کا عام بندوں کے ساتھ, اور ایک اس کی خطاب کا انداز ہے خاص بندوں کے ساتھ, تو عام بندوں کے ساتھ خطاب کا تو انداز آپ نے دیکھ لیا کہ کتنی محبت کے لہجے میں اللہ خطاب کر رہا ہے, کہ انسان یہ کہہ رہا ہے, امام معصوم فرما رہے ہیں کہ اگر مخلص انسان ہے اور مشقت روزے میں ہے, سختی روزے میں ہے, بھوک پیاس میں سختی ہے, اور اگر ہم ایک لیول پر جا کر یہ کہیں تو شروع کے 5-7 دن 8 دن 10 دن تو ہے ہی ہے, اور اللہ معاف کرے سگریٹ پینے والے اور گٹکا کھانے والے اور مانک اور نہیں معلوم کیا کیا, پان مانک چند نہیں معلوم, بہت ساری چیزیں, ماوا وغیرہ وغیرہ, بہت ساری ماشاء اللہ ہمارے شہر کے اندر, شہر کراچی کے اندر انواع و اقسام کی چیزیں ہیں, ایسی چیزیں ہیں جو دنیا میں کہیں آپ کو نہیں ملیں گی, کہیں بھی نہیں ملیں گی, وہ یہاں ملیں گی آپ کو کھانے کے لیے. اور اگر پتہ چل جائے کہ اس میں کیا ملایا ہوا ہے تو جسے عادت لگ گئی ہے وہ تو نہیں چھوڑ سکتا, لیکن جسے عادت نہیں لگی وہ کبھی اس کو ہاتھ بھی نہ لگائے, ہاتھ ٹچ بھی نہ کرے. لیکن خیر اب یہ ہے تو ہے, تو چونکہ انسان کے لیے وہ ایک عادت بن گیا ہے, نشے کی طرح کی چیز بن گیا ہے, لہذا اس کے لیے بڑا مشکل ہوتا ہے. شروع شروع کے 2-3 دن تو ایسا معاملہ ہوتا ہے, گھر میں اگر کوئی داخل ہو جائے تو کہے گا اللہ نہ کرے خدا نہ خواستہ کوئی میت وغیرہ تو نہیں ہو گئی اس گھر میں, بولا نہیں ماہ رمضان شروع ہو گیا. اللہ استغفر اللہ, بھائی اللہ کی مہمانی کا مہینہ شروع ہو گیا اور آپ کہہ رہے ہیں کہ بھائی یوں ماہ رمضان شروع ہو گیا. نہیں, وہ اصل میں ہمارے فلاں والد یا والدہ یا دادی یا بھائی یا شوہر یا جو بھی یہ کھاتے ہیں یا سگریٹ کا ان کو بہت وہ ہے, اور چونکہ شروع کے 2-3 روزے تو بڑے بھاری ہوتے ہیں ہم سب پر, تو سرکار آپ کسی کے اوپر بھاری ہو رہے ہیں اس سے بہتر ہے آپ 2-3 دن کسی اور جگہ پہ قیام فرمائیں, کوئی ہوٹل بک کر لیں, کسی اور شہر میں منتقل ہو جائیں کچھ دن کے لیے, تاکہ یہ اللہ کی مخلوق تو آسانی میں رہے, آسائش میں رہے, اور روزہ رکھ رہا ہے تو انسان اللہ پہ کوئی احسان تو نہیں کر رہا ہے کہ بھائی میں کیا ہوا کیا ہوا, بھائی میں نے روزہ رکھا ہے. ارے بھائی آپ نے روزہ رکھا ہے, کیا ہو گیا, کیا مسئلہ ہے, بھائی میں نے روزہ رکھا ہے, مجھے تنگ نہیں کرو میں نے روزہ رکھا ہے. تو یہ کام نہ کریں. یہ بات ساری میں نے مقدمتاً اس لیے بیان کی کہ انسان جتنا ہو سکے جھکے, اور روزے کے اس ماہ مبارک رمضان کے بدولت جو اپنی بری عادتیں ان کو چھوڑنے کی کوشش کریں, اس لیے کہ یہ وہ چیزیں ہیں کہ جو دیر سویر انسان کو چھوڑنی پڑتی ہے, بیمار ہونے کے بعد چھوڑے, اس سے پہلے کہ صحت کی حالت میں انسان اس کو ترک کرے. اب ذرا دیکھیے, تو عام انسانوں سے خطاب کا انداز ہے, خاص افراد بندگان خدا جو ہیں یعنی کہ پروردگار عالم کا حبیب, ان سے افضل اور برتر تو بندگان خدا میں کوئی نہیں ہے نا. اللہ کا حبیب جسے کبھی پروردگار عالم یاسین کہہ کے مخاطب کر رہا ہے, کبھی طہٰ کہہ کے بلا رہا ہے, کبھی مزمل کہہ کے پکار رہا ہے, کبھی مدثر کہہ کے پکار رہا ہے, کبھی نون کہہ کے پکار رہا ہے, کبھی رسول اکرم کو کس لفظ سے پکارا ہے. اب ذرا دیکھیے سورہ شورا کا آغاز کہاں سے ہو رہا ہے. سورہ شورا کا آغاز ہو رہا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم, حامیم عین سین قاف, انہیں کہا جاتا ہے حروف مقطعات, اور حامیم کا ترجمہ آپ جا کر دیکھ لیے, دنیا کے جو بڑے سے بڑے ترجمے قرآن کے اندر آپ دیکھیں گے تو آپ کو حامیم کا ترجمہ حامیم ہی ملے گا.
عین سین قاف کا ترجمہ عین سین قاف ہی ملے گا. کوئی اس دنیا کے اندر کوئی ایسا میڈیم میکینزم مشینری نہیں ہے, کوئی ایسی ٹیکنالوجی نہیں ہے کہ جس کے ذریعے سے ہم ہاں میم کو ڈیکوڈ کر سکیں, عین سین قاف کو ڈیکوڈ کر سکیں. یہ کوڈ ہے, اور یہ کوڈ کس کے لیے ہے؟ اللہ کی طرف سے ہے, اللہ کے خاصان خدا کے لیے, خدا کی طرف سے خاصان خدا کے لیے. یعنی اللہ اپنے بندے سے ایک مرتبہ بات کر رہا ہے, یہ کہہ رہا ہے کہ اب جو میں بات کر رہا ہوں یہ میں اپنے حبیب سے بات کر رہا ہوں, لیکن سب سنیں. اور ایک مرتبہ پروردگار عالم کہہ رہا ہے کہ اب میں اپنے حبیب سے جو بات کر رہا ہوں نا, بس یہ صرف میرا حبیب سمجھے گا. تو اس لیے ہم اور آپ دیکھتے ہیں کہ ہم جب اپنے دوستوں میں جب بیٹھ کر, اپنے چاہنے والوں میں, جاننے والوں میں, رشتہ داروں میں, دوست احباب میں بیٹھ کر جب گفتگو کرتے ہیں, بات کرتے ہیں, تو ہم بھی یہ طریقہ کبھی کبھار اختیار کرتے ہیں کہ کبھی عمومی بات کرتے ہیں کہ جو سب سنیں, اور کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ہم بات کرتے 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 اپنا لہجہ بدلتے ہیں اور کوڈ ورڈز میں بات کرنا شروع کر دیتے ہیں. تمہیں پتا ہے میں وہاں گیا تھا, وہاں وہ آئے ہوئے تھے, ایس ایچ وی آئے ہوئے تھے, ایس ایچ وی. اب کس کو پتا, یہ علی حیدر بھائی ہوں گے تو وہ کہہ دیں گے ہاں ساجد حسین وکیل آئے ہوئے تھے, ایس ایچ وی کا مطلب تو یہی ہوا. یہ بتائیں, لیکن پروردگار عالم اپنے حبیب سے گفتگو کر رہا ہے اور چاہ رہا ہے کہ بس یہ میری بات صرف میرا حبیب سمجھے. تو کیا فرمایا؟ ہاں میم عین سین قاف. اے پروردگار تیری کیا شان ہے, تو نے ان جملوں کے ذریعے سے ہم کو قیامت تک کے لیے ایک سبق دے دیا, اور وہ سبق یہ تھا کہ خود کو میرے حبیب جیسا مت سمجھنا, اس لیے کہ میرا حبیب اور ہے, عام بندے اور ہیں. عام بندوں سے میں یوں بات کرتا ہوں, اپنے حبیب سے جب خصوصی کلام کرتا ہوں تو وہ کلام ایسا ہوتا ہے کہ عام بندوں کے سمجھ میں نہیں آئے گا. یہی فرق ہے امت کا اور امامت کا, عام افراد کا اور نبوت کا. نہیں, انسان اس لیول کو, اس مرحلے کو درک ہی نہیں کر سکتا, اس منزل تک انسان پہنچ ہی نہیں سکتا. انسانی عقل کو وہ رسائی حاصل نہیں ہے کہ ان الفاظ کو سمجھ پائے, الا یہ کہ کوئی ہمیں روایت مل جائے, کوئی حدیث مل جائے, امام معصوم علیہ السلام ارشاد فرما دے. اس لیے کہ آنے والوں نے آ کر سوال کیا, اور چھٹے امام صادق آل محمد امام جعفر صادق علیہ السلام, مولا سے سوال ہوا اسی آیت کے بارے میں, حامیم عین سین قاف کے بارے میں سوال ہوا. تو آپ جا کر اگر دیکھیں گے تو شیخ صدوق رحمت اللہ علیہ, اعلی اللہ مقامہ نور اللہ مرقدہ قدس سرہ الشریف کی کتاب کا نام ہے معانی الاخبار. اس کتاب کے اندر باب و معانی حروف المقطعات میں جا کر آپ دیکھیں, حروف مقطعات کے معنی, معانی الاخبار, ٹھیک, احادیث کے معنی, احادیث کے اندر موجود باتوں کے معنی, تو معنی کے اوپر, معانی کے اوپر وہ کتاب ہے, اور وہ احادیث ہیں جن کو مختلف چیزوں کے معانی کے اوپر جمع کیا ہے شیخ صدوق. تو حروف مقطعات کے معنی کیا ہیں, جب پوچھنے والے نے پوچھا تو امام علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہ کے رازوں میں سے ایک راز ہے. ہاں اس وقت ہم جو تمہیں بتا سکتے ہیں کہ تم سمجھو اور کیف اور سرور کی مستی میں آؤ, اور اس کے بعد یہاں پر تمہاری حد ہے جو تمہیں پتا چل جائے تو وہ سن لو. تو ہاں میم کے اندر جب بات ہاں کے اوپر آئی تو فرمایا یہ پروردگار عالم کے حلم کی طرف اشارہ ہے کہ وہ کتنا حلیم ہے اور کتنا بردبار ہے. میم اس کے مثبت ہونے کے بارے میں کہ پروردگار عالم نے چیزوں کو ثابت کیا ہے, یعنی جن چیزوں کو جن مداروں کے اندر اللہ نے رکھا ہے وہ چیزیں انہی مداروں کے اندر رہتی ہیں, اس سے باہر نہیں جاتی ہیں. آربٹس کے اندر پروردگار عالم نے جس طرح سیاروں کو رکھا ہے, سورج و چاند کو رکھا ہے اور دیگر اشیاء کو رکھا ہے, تو اللہ کی مقرر کردہ, ثابت کردہ, مثبت کی ثابت کردہ مدارات میں سے چیزیں باہر نہیں نکلتی. این پروردگار عالم کے علم کی طرف اشارہ ہے. سین قاف پروردگار عالم کی قدرت اور اس کی قوت کی طرف اشارہ ہے قاف, اور سین اس کے سمیع ہونے
کی طرف اشارہ ہے. لیکن امام علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ جو حقیقت ہے ان حروف مقطعات کی ان کی طرف تم اور جتنے انسان ہیں عام بندہ بشر وہ نہیں پہنچ سکتا. ایک دوسری روایت ہے امام حضرت باقر العلوم امام محمد باقر علیہ السلام مولا ارشاد فرماتے ہیں کہ یہ جو حروف مقطعات ہیں یعنی ہا میم عین سین قاف الف لام میم الف لام را نون قاف قاف ہا یا عین صاد یہ جتنے حروف مقطعات ہیں یہ وہ حروف ہیں کہ جب امام معصوم کے سامنے یہ حروف آ جائیں اور رکھے جائیں اور امام معصوم علیہ السلام ان کو ترتیب دے دیں تو ان کی دی ہوئی ترتیب سے انہی حروف مقطعات سے اسم اعظم بن جاتا ہے. یعنی کہ یہ حروف مقطعات ہیں ہمارے سامنے رہیں تو عام حروف بن کے رہیں اور امام معصوم کی نظر کرم اس پر پڑ جائے تو اسم اعظم بن جائے. بالکل اسی طرح سے کہ جیسے عام آنے جانے والا مسلمان ہو جب آل محمد کی نظر پڑ جائے تو مسلمان نہیں بن جائے سلمان بن جائے. اسی طرح سے ایک غریب نادار انسان آنے جانے والا کہ جس کو کوئی کہہ سکتا ہے کہ یہ تو اتنا غریب ہے کہ بے زر ہے اس کے پاس کوئی زری نہیں ہے آل محمد کی نظر پڑ جائے تو بے زر کو بھی ابو زر بنا دے. اور اسی طرح سے اگر آنے والا ایک گناہگار ہو لیکن سچی توبہ کر کے اگر بارگاہ حسین ابن علی میں آ جائے اور حسین آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی نظر کرم اس پر پڑ جائے تو حر کو علیہ السلام بنا دے. اور یہ آل محمد علیہ السلام کا ترہ امتیاز ہے باقی اور کس کے پاس یہ دنیا میں. حتیٰ کہ انبیاء کی طرف آپ جا کر دیکھیں تو حضرت یوسف علیہ السلام کے پاس ان کے برادران آئے اور آ کر کہا کہ ہم نے اقرار جرم کیا ابھی کنفیس کیا ہم نے آپ کے ساتھ غلط کیا لیکن ہمیں یہ بھی بتایا کہ آپ کے علاوہ ہمیں کوئی معاف نہیں کر سکتا آپ کے علاوہ کوئی ہمیں معافی نہیں دلا سکتا پروردگار سے آپ ہمارے لیے دعا کریں ہماری سفارش فرمائیں. تو حضرت یوسف علیہ السلام نے فرمایا کہ میں نے تمہیں معاف کیا اب اپنے دل میں کوئی قلق نہ رکھو کوئی فکر نہ رکھو میں نے تمہیں معاف کر دیا میری طرف سے تم معاف اور خدا سے دعا کر کے امید کرتا ہوں شاید وہ بھی تمہیں معاف کر دے. لیکن بارگاہ حسین ابن علی میں حر جب آیا ہے اور آگے پوچھا ہے اے میرے مولا مجھ جیسے کو بھی معافی مل سکتی ہے تو حسین مولا علیہ السلام نے ارشاد فرمایا جا حر میں نے بھی تجھے معاف کیا میرے خدا نے بھی تجھے معاف کیا. سمجھ میں آیا وہ ایک ذات یا وہ ایک گھر کے جس گھر والوں کے فردوں نے اپنی مرضیوں میں رب کی مرضیوں کو پوشیدہ دکھایا وہ آل محمد کا گھرانہ ہے. اور دوسرا کہاں سے لے کر آئے گا انسان یہی ہے وہ ہستیاں. بات اب انشاءاللہ اس سے آگے بڑھ جائے گی کہ کذالک یو ہی الیکا و الی الذین من قبلک اللہ العزیز الحکیم. اسی طرح سے کذالک یعنی اسی طرح سے یعنی کس طرح سے جس طرح سے آج تک وحی ہوتی آئی ہے اللہ کے خاص بندوں پر کس طرح سے وحی ہوتی آئی ہے اگر انشاءاللہ موقع ہوا تو وہ آپ کی خدمت میں عرض کریں گے کہ وحی کتنے طریقوں سے بندگان خدا پر ہوتی رہی ہے تو انشاءاللہ آپ کی خدمت میں عرض کریں گے. لیکن کذالک یو ہی الیک و الی الذین من قبلک آپ پر بھی اسی طرح سے وحی کی گئی کہ جس طرح سے آپ سے پہلے والوں پر وحی کی گئی. اور کس نے کی؟ اللہ العزیز الحکیم کہ جو عزت والا خدا ہے جو حکمتوں والا خدا ہے اس خدا نے آپ پر بھی وحی کی اور آپ سے پہلے آنے والے انبیاء پر بھی بندگان خدا پر بھی وحی فرمائی. پروردگار کا شکر ادا کرتے ہیں ایک مرتبہ پھر کہ اس نے ہمیں نہ فقط یہ کہ صحت عطا فرمائی کہ اس کا روزہ اختیار کر سکیں بلکہ اس مبارک مہینے کی ساعتیں بھی ہمیں نصیب فرمائی. اور اسی پروردگار عالم کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ اس نے ہمیں فرش عزا جیسی نعمت بھی عطا فرمائی اور جب فرش عزا بچھا تو ہمیں یہاں آنے کی اور پہنچنے کی توفیق بھی عطا فرمائی. اس لیے کہ یہ وہ فرش ہے کہ جس فرش پر ہم اکیلے نہیں آتے ہم سے پہلے وہ آ جاتے ہیں جن کا ذکر یہاں برپا کیا جاتا ہے. آج پہلا روزہ ہم سب نے رکھا
موسم اچھا رہا لیکن پھر بھی جو گھر سے باہر نکلتے ہیں قصبے معاش کے لیے ان کو زیادہ اندازہ ہوتا ہے اس بات کا کہ آج گرمی کتنے تھی۔ حل خشک ہو جاتا ہے، لب سوکھ جاتے ہیں، زبانیں خشک ہو جاتی ہیں، انسان کی روح اسے پکار پکار کر کہتی ہے کہ چند قطرے آب اگر مل جائیں۔ یہی وجہ ہے کہ جب انسان روزے میں پیاس کا احساس کرے نا تو اور کسی کو یاد نہ کرے، بس اسے یاد کرے کہ جس نے چاہا ہے کہ تم اپنی پیاس میں مجھے یاد کرو۔ یہ کون ہے؟ یہ وہی ہو، یہی وہی بچہ ہے کہ جس بچے کے لیے رسول بار بار یہ کہا کرتے تھے کہ اے زہرا میرا حسین دیکھ، پیاسا بہت، پیاس بہت لگتی ہے میرے بیٹے حسین۔ اس بات کا خیال رکھنا کہ کبھی حسین ایسا نہ ہو کہ پیاسا رہے اور تو اسے پانی نہ دے پائے۔ جناب سیدہ بھی جاتے جاتے اپنے والی، اپنے سرکار امیر المومنین علیہ السلام شوہر نامدار کو وصیت کرتے ہوئے جاتی ہیں کہ یا ابو الحسن میرے حسین کو پیاس بہت لگتی ہے، دیکھیے گا اس کی پیاس کا خیال رکھیے گا۔ مجھے نہیں معلوم جناب سیدہ کیا فرما رہی ہیں، وہ باتیں یہ مولا کائنات بہت بہتر جانتے ہیں، رسول جو سیدہ کو بتلا رہے تھے سیدہ بہت بہتر جانتی ہیں، لیکن عزیزو پیغام ہمیں دیا جا رہا تھا وہ حسین کے جو ہمیشہ سے پیاس کا احساس زیادہ کیا کرتا تھا، وہی حسین تھا۔ ارے کربلا میں 6 مہینے کے لال کو اٹھائے ہوئے دشت نینوا میں کھڑا پانی کا سوال کر رہا تھا، ارے یہ کس پانی کا سوال کر رہا تھا؟ اسی پانی کا سوال کر رہا تھا کہ جس پانی کو خدا نے اسی حسین کی مادر گرامی کے مہر میں قرار دیا تھا، ارے وہ پانی جو خود حسین کی ملکیت رہا، اس حسین کو اپنے 6 مہینے کے لال کے لیے مانگنا پڑ رہا ہے۔ ارے وہ حسین جس نے زندگی بھر کچھ مانگا نہیں، ہمیشہ عطا کیا، ارے مانگتا ہوا چند قطرے آب، چند قطرے آب مانگتا ہوا اتنا مظلوم ٹھہرا کہ اپنے شیعوں کو یاد کیا ہے میدان کارزار میں، اور یہ فرمایا ہے شیعتی لیتکم فی یوم عاشورا جمیعا تنظرونی کیف استسقی للطفل فابوا یرحمونی، اے میرے شیعو کاش تم کربلا میں ہوتے تو تم دیکھتے تمہارا مولا اپنے 6 مہینے کے بچے کے لیے کیسے پانی کا سوال کر رہا تھا۔ ہاں عزیزو شہزادے کو پانی پلا کر پیاس نہ بجھائی گئی، تیر کھلا کر سيعلم الذين ظلموا آل محمد أي منقلب ينقلبون۔ پروردگارا تجھے واسطہ محمد و آل محمد کا ہمارے اس توسل کو اپنی بارگاہ سے مقبول و منظور فرما۔ بار الہا جتنے حاضرین ہیں، جتنی مومنین مومنات یہاں پر موجود ہیں، تمام کی حاجات و خواہشات و فرمائشات شرعیہ کو اپنی بارگاہ سے روا فرما۔ پروردگار جتنے پریشان حال ہیں تمام کی پریشانیوں کو دور فرما۔ آل محمد کی معرفت کی بھیک ہم سب کو نصیب فرما۔ مودت آل محمد ہم سب کی نسلوں میں جاری و ساری فرما۔ پروردگار آل محمد کے دشمنوں کی نفرت ہمارے نسلوں میں جاری و ساری فرما۔ پروردگارہ اپنے ولی اپنی حجت صاحب الامر کے ظہور میں تعجیل فرما، ہمیں مولا کے مخلص انصار و آوانوں، خدام اور خادموں کے خادموں کے خادمین کے نوکروں میں شمار فرما۔ سرکار صاحب الامر علیہ السلام کے صدقے میں ہمارے مرحومین کی قبروں پر اپنی رحمتوں کی بارش کو نازل فرما۔ ربنا تقبل منا انکا انت السمیع العلیم بجاہ محمد و آلہ الطیبین الطاہرین۔ سورہ فاتحہ مرحوم حسن علی نشاد نورانی اور ان کے رشتہ دار غلام حسین شریف، فاطمہ بائی محمد علی، سید حسن نواب، لیلا بائی بنت غلام حسین، زرا بنت غلام حسین، حبیب علی اساریہ، امینہ بھائی، کریم بھائی، انور علی رحمت اللہ، زرینہ بھائی، غلام حسین، غلام علی رحمت اللہ، سغرا بھائی، نظر علی، امینہ بھائی، اللہ رکھا، نرجس بھائی، نظر علی، حسینہ بھائی، فدا حسین،
منور حسین غلام علی، شبیر حسین، محمد حسین، محمد حسین، غلام علی، صابرہ بنت عبد الحسین، جمال بھائی، بابول بھائی وزیر، شیرین بھائی، جمال بھائی وزیر، اکبر علی، جمال بھائی وزیر، سکینہ بھائی نانجی، جناب بھائی، حسن علی مرزا، امینہ بھائی، حسن علی مرزا، اکبر علی، حسن علی مرزا، قاسم علی، حسن علی مرزا، سلیم، اکبر علی وزیر، حیدر علی، اکبر علی وزیر، معصوم علی، اکبر علی وزیر، گلشن، اکبر علی وزیر، فاطمہ، اکبر علی وزیر، روشن وانو، محمد علی گیلانی، بلگیس، قاسم علی مرزا، شبیر، قاسم علی مرزا، مشتاق، قاسم علی مرزا، فاطمہ بے، محمد علی کپاڑیا، سلیم، غلام علی تھاور، محمد علی، داؤد کپاڑیا، فضل عباس کپڑیا، زہرا بھائی، فضل عباس کپڑیا، حسینہ بھائی، رحمت اللہ لاکھانی، علی محمد، منیس ورتے جی، یاسمین بانو، علی محمد ورتے جی، سغرا بانو، نظر علی بادامی، حسین علی، اللہ دین پونا والا، رقیہ بھائی، محمد علی، زنینہ بھائی فاضل، معصوم علی، اکبر علی وزیر، روشن بھائی، محمد علی گیلانی، روشن بانو، محمد علی گیلانی، مہدی علی، رحمت اللہ لاکھانی، انور علی، ضیا جامنگری، نرگس بھائی، نظر علی، خیرونی صاحب، غلام حسین اساریہ، غلام حسین اساریہ، شہناز علی رضا اساریہ، فاطمہ بھائی، محمد علی، رحمت اللہ لاکھانی، سیدہ، مشتاق علی، جعفر علی، رمضان علی، زرینہ بھائی، محمد حسین مکھی، انور علی، حبیب کانانی، یوسف علی، حبیب کامانانی، عبد الحسین، حبیب کانانی، حسین علی، حبیب کانانی، جینا بھائی زوجہ، حبیب بھائی، عزیز فدا حسین سومانی، فدا حسین نور محمد سومانی، سکینہ بھائی شریف بابا، حسن علی سومانی، یوسف علی سومانی، سغرا بھائی لالجی بابا، پیار علی سومانی، حسن علی، علی بھائی سومانی، قاسم علی بھائی سومانی، سغرا بھائی لالجی بابا سومانی، فیملی کے رشتہ دار مرحومین پنجو جسا، حسن علی بھائی سومانی، پیر بھائی بھیم جی، غلام علی، پیر بھائی عبد الرسول، پیر بھائی مریم بھائی، نور محمد، شیرین بھائی، نور محمد، شہبانو، پیر بھائی، انور علی، اول بھائی زوجہ، پیر بھائی، زہرا بھائی بنت محمد علی والجی، سکینہ بھائی زوجہ، پیر بھائی، شاکر حسین، غلام علی، خیر النساء بنت فدا حسین، محمد حسین، غلام علی، محمد علی رحمت اللہ، رحمت اللہ، پیر بھائی، سجاد حسین، محمد علی رحمت اللہ، نور محمد، راجپر، رمضان علی، نور محمد، شابان علی، نور محمد، علی رضا، ہاشم بھائی اور رشتہ دار، منیرہ بنت پیار علی، سراج علی، عبد الرسول، دولت بھائی، نظر، ناصر علی، رضا حسین، غلام علی کانانی، اصغر علی کانجی، منصورہ بنت عبد الرسول، بچو علی، ملکی محمدانی، زینب بھائی بنت سلیمان، شیروانو، رحمت اللہ، سلیمان راجپر، ختیجہ بھائی آدم، فاطمہ بھائی آدم، ملجی، پریم جی، فدا حسین کھوجا، نور مانو، زوجہ فدا حسین کھوجا، حاجی پیر بھائی کانجی، فاطمہ بھائی جہراج، ناسیم صادق علی، قربا بھائی زوجہ صادق کھوجا، محمد علی کانجی، کلثوم بھائی کنجا، شبیر علی، شبیر حسین کھوجا، مرضیہ بنت نظر علی، بہادر علی سومانی، یوسف علی کھوجا، سکون بھائی یوسف علی، افضل لدا، افضل بھائی لدانی، یاسمین بنت یوسف علی، نورنیسا بنت جیون، خادم حسین کھوجا، علی اصغر کھوجا، مریم بھائی بنت شفیق ایڈن، کریم بھائی فاضل، فاطمہ بھائی، علی بھائی، محمد نذیر جامنا کری، علی حسین کرمانی، حسن علی، مہر علی، غلام علی، حسن علی، ریاض حسین، حسن علی، معصوم علی بنت حسن علی، معصومہ بنت حسن علی، لیاقت حسین، حسن علی، گلبانو اور ہیمانی فیملی، حاجی وزیر علی، ابراہیم میوا والا اور رشتہ دار مرحومین، یوسف علی، غلام مربی والا اور رشتہ دار مرحومین، محمد رضا مربی والا اور شہدا ملت، محمد حسین افریقہ، نور محمد افریقہ والا، کلثوم بھائی بنت جعفر، رضوان علی، امیر علی، محمد حسین افریقہ والا، حیدر علی، محمد قاسم منوری، نور محمد کرم علی، سکینہ بھائی، حسن علی، زبار حسین، نور محمد، برکت علی، نور محمد، نثار علی، نور محمد، غلام گلبانو، گلشن بانو، اکبر علی، انصار حسین، روشن علی، دلاور حسین، روشن علی، گلبانو بنت نور محمد، کنیز بنت رمضان علی، محمد حسین، رمضان علی، رمضان علی فقیر محمد، سغرا بھائی بنت موسیٰ، اکبر علی فقیر محمد، امینہ بھائی اکبر علی، زینینہ بھائی اکبر علی، کلثوم بھائی اکبر علی، امیر علی پٹیل، حسین علی بندے علی، فضل عباس، محمد علی کپڑیا، فاطمہ، محمد علی کپڑیا، فاطمہ فتو زہرا بنت سمیہ، غلام عباس برکت علی، فاطمہ بھائی رجب علی، شابان علی، بہادر علی نایانی، اکبر علی، حاجی والجی اور ان کی زوجہ، وسرام اور اس کے رشتہ دار مرحومین، قاسم علی کرمانی اور ان کی زوجہ، محمد حسین بالو بھائی اور ان کی زوجہ، علی حسین، خدا حسین راجانی اور رشتہ دار، قاسم علی کمر الدین وکیل، سکینہ بھائی جعفر علی وکیل، سلطان علی، نور علی، غلام عباس کرمانی اور ان کی زوجہ،
اصغر علی شیر علی محمد اکبر علی شیر محمد اصغر علی شیر محمد زرینبائی اکبر علی علی اصغر غلام عباس برکت علی محمد علی داودانی کلثوم بائی بنت اکبر علی فقیر محمد شگرا بائی زوجہ اکبر علی حسین علی جعفر علی خیر النساء بنت رمضان علی شیر محمد کرم علی سکینہ بائی موتی داؤد کی کریا زرینہ بھائی زوجہ داؤد علی اللہ رکھا قاسم بھائی کلثوم بھائی دایا بھائی علی رضا داؤد بنت علی رضا ابن داؤد علی علی محمد قاسم علی زیرا بانو زوجہ علی محمد زرینہ بھائی بنتے بچو بھائی حسن علی علی محمد معصومہ اللہ رکھا حیدر علی محسن علی رضا پیرانی اور پیرانی رشتے دار کے پیرانی فیملی کے رشتے دار عنایت علی عبدالرسول غلام عباس علی محمد منیرہ شیر علی کانیز فاطمہ بنت امیر علی فرزانہ بانو روشن علی کیکریا کرجت والا حاجی ڈاکٹر یوسف علی عبدالرسول تھاورانی رضیہ بھائی عبدالمہدی اور زوجہ ڈاکٹر یوسف تھاورانی علی رضا باخر علی کھیتانی محمد امین کھیتانی رجب علی بندے علی فاطمہ بھائی محمد کھیمجی یاسمین بانو بنت اکبر علی زہرا زیب النساء بنت اکبر رجب علی عبید حسین محمد حسین محسن علی حسن علی رجب علی غلام حسین سایانی زہرا بانو بنت قاسم علی حبیب علی فدا حسین آزاد لیلا بانو حاجی بھائی فدا حسین غلام حسین سگرا بھائی لدا بھائی سکینہ بھائی غلام حسین صابرہ فدا حسین بلال حسین علی رضا برکت علی شیر علی روشن علی نذیری فضا بانو شبر شعبان علی گلبانو بنت کریم بھائی کریم کھیمجی منہاس علی راکھانی فضا بندے علی رجب علی سومجی اور رشتے دار شمیم خادم حسین اور ان کے رشتے دار حبیب علی شیر علی اور رشتے دار شیرین بانو بنتے حسین علی مرچنٹ اور رشتے دار حیدر علی ترابی اور ان کے زوجہ محمد حسین امیر علی زبیر فاطمہ بھائی حسین علی صبیہ بھائی بنت حاجی بھائی امیر علی زبیر احمد بھائی رام جی زبیر بھائی اور رشتے دار مرحومین تمام علماء عزام مرحومین تمام مراجعین کرام مرحومین ہم آپ سب کے مرحومین مولانا صاحب کے مرحومین اور جن کا کوئی فاتحہ پڑھنے والا نہیں رہا ان سب کے لیے ایک سورہ فاتحہ بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللہم صل علی محمد و آل محمد حضرات زیارت کے بعد انجمن ختام القرآن میں بھی درس ہو رہا ہے آپ حضرات سے مومنین و مومنات کے لیے تشریف لے جائیں